بلیک منتھ کا اصل مقصد یہ کہ ہمارا ضلع کرک میں اللہ کے فضل سے امن و امان ہے, اور اس امن و امان کے حوالے سے ہم عوام کو بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس میں ہمارے ساتھ پورا تعاون کریں. اس امن کو برقرار رکھنے کے لیے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون ضروری ہے. اور دوسرا میسج ہمارا یہ ہے کہ عید آنے والی ہے, ایریئر فائرنگ منع بھی ہے, اخلاقی بھی جرم ہے, قانونی بھی جرم ہے, اور جو خلاف ورزی کرے تو اس کے خلاف قانونی کاروائی کی جائے گی. ہمارے کوہاٹ ریجن ڈی آئی جی صاحب کا بھی یہی پیغام ہے